آپ کی ماں آپ کی بہن اور آپ کی بیٹی اگر کل کو آپ کی بیٹی میری بیٹی بہن یا بیوی تو کیا ہم بھی اس کی قبر پر پانی ڈالنے کے لیے ترسیں گے ہم اس کو کفن بھی نہیں پہنائیں گے غیرت قتل کا جواز نہیں ہے خاموشی گناہ کا اعتراف نہیں ہے کاروکاری جرم ہے تم تو عورت ہو اور ہم مرد ہیں تم ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے اس دنیا میں اگر آپ کے لیے سچی محبت خلوص اور درد کوئی رکھتا ہے نا تو وہ تین رشتے ہیں ایسے رشتے ہیں جن کے دل میں آپ کے لیے ایک سچی محبت خلوص اور حقیقت میں درد ہوتا ہے وہ ہے ایک آپ کی ماں آپ کی بہن اور آپ کی بیٹی یہ تین وہ معزز معصوم رشتے ہیں جو ہمیشہ آپ کے لیے ایک سچی محبت اور درد رکھتے ہیں ان میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوتی دوستو آج میرے سامنے دو واقعات ہے تو میں نے سمجھا کہ ایک صدقہ جاریہ کے ہے سے ایسے آپ کے سامنے پیش کروں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں حضرت ساسا بن ناجیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کلمہ پڑھنے کے لیے آئے اور مسلمان ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات پوچھنی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پوچھو تو کہنے لگے یا رسول اللہ دور جہالت میں ہم نے جو نیکی کی ہیں اللہ ان کا بھی ہمیں اجر عطا فرمائے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی نے فرمایا آپ بتائیں آپ نے کیا ایسی نیکی کی ہے تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے دو اونٹ گم ہو گئے اور میں اپنے تیسرے اونٹ پر بیٹھ کر اپنے دو اونٹوں کو ڈھونڈنے نکلا اپنے اونٹوں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جنگل کے اس پار چلا گیا جہاں پر پرانی آبادی تھی اور وہاں میں نے اپنے دو اونٹوں کو پا لیا ایک بوڑھا آدمی جانوروں کی نگرانی پر بیٹھا ہوا تھا اور اس کو جا کر میں نے بتایا کہ یہ دو اونٹ میرے ہیں تو کہنے لگا یہ تو چرتے چرتے یہاں آئے تھے تمہارے ہیں تو لے جاؤ انہی باتوں میں اس نے پانی بھی منگوا لیا اور چند کھجوریں بھی آ گئیں میں پانی پی رہا تھا کھجوریں بھی کھا رہا تھا کہ ایک بچے کی رونے کی آواز آئی تو بوڑا پوچھنے لگا بتاؤ بیٹی آئی کہ بیٹا تو میں نے پوچھا بیٹی ہوئی تو کیا کرو گے کہنے لگا اگر بیٹا ہوا تو قبیلے کی شان بڑھائے گا اور اگر بیٹی ہوئی تو ابھی یہاں اسے زندہ دفن کرا دوں گا وہ اس لیے کہ میں اپنی گردن اپنی داماد کے سامنے جھکا نہیں سکتا میں بیٹی کی پیدائش پر آنے والی مصیبت برداشت نہیں کر سکتا میں ابھی دفن کرا دوں گا حضرت صاحصہ بن نازیہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سن کر میرا دل نرم ہو گیا میں نے اسے کہا پھر پتہ کرو بیٹی ہے کہ بیٹا اسے معلوم کیا تو پتہ چلا کہ بیٹی آئی ہے تو میں نے کہا کہ کیا واقعی تو دفن کرے گا کہنے لگا ہاں میں نے کہا دفن نہ کر مجھے دے دو میں لے جاتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مجھے کہنے لگے اگر میں بچی تم کو دے دوں تو تم کیا دو گے میں نے کہا تم میرے دو اونٹ رکھ لو اور بچی مجھے دے دو کہنے لگا نہیں دو نہیں یہ جس اونٹ پہ تم بیٹھ کے آئے ہو یہ بھی لے لیں گے حضرت ساسا بن ناجیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے کہ ایک آدمی میرے ساتھ گھر بھیجو مجھے گھر چھوڑا ہے میں یہ اونٹ اسے واپس دے, دے دیتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ وسلم میں نے تین اونٹ دے کر ایک بچی کو لے لیا بچی کو لا کے میں نے اپنی کنیز کو دیا تو اور نکرانیوں سے دودھ پلاتی رہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بچی میری داڑھی کے بالوں سے کھیلتی رہی وہ میں نے سینے سے لگتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر مجھ میں نیکی کی رغبت بڑھ گئی اور پھر میں ڈھونڈنے لگا کہ کون کون سا قبیلہ بچیاں دفن کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تین اونٹ دے کے بچی لایا کرتا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تین سو ساٹھ بچیوں کی جان بچائی ہے اور میری حویلی میں تین سو ساٹھ بچیاں پلتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیں میرا مالک مجھے اس کا اجر دے گا دوستو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ بدل گیا داڑھی مبارک پر آنسو گرنے لگے مجھے سینے سے لگایا اور میری پیشانی چون کے فرمانے لگے یہ تو تجھے اجر ہی تو ملا ہے رب نے تجھے دولت ایمان عطا کر دی ہے یہی تو تجھے اجر ملا ہے کہ آج میرے پاس آ کے آپ نے کلمہ پڑھ دیا اور دولت ایمان سے فراموش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے یہ تیرا دنیا کا اجر ہے اور تیرے رسول کا وعدہ ہے کہ قیامت کے دن رب کریم تجھے خزانے کھول کر دے دے گا دوستو یہ ایک حدیث کا مفہوم میں نے بیان کی آئے چلتے ہیں یہ تو عرب کا دور تھا اور آج سے چودہ سو سال پہلے دور جہالت کا دور تھا یہ واقعہ اس صحابی نے اپنی دور جہالت کا بیان کیا آج دو ہزار پچیس میں کیا ہو رہا ہے آئیں آپ کو وہ بھی بتاتے ہیں آج میں آپ کو لے کر چلتا ہوں سندھ کے ایک ایسے مقام پر جہاں خاموش قبریں یہ سوال کر رہی ہیں جہاں مٹی میں دفن عورتیں بولتی نہیں ہیں مگر معاشرے کا چہرہ بے نقاب کر رہی ہیں یہ وہ سٹوری ہے ڈھیرکی کے ایک اندھوناک قبرستان کے بارے میں جسے لوگ کہتے ہیں کاریوں کا قبرستان دوستو یہ ایک سچی کہانی ہے اور کالی شام تھی اور تیرہ سال کی معصوم بچی اپنے کچھے گھر کے آنگن میں چولے کے پاس بیٹھی روٹیاں بکا رہی تھی وہ انتظار کر رہی تھی کہ اس کا باپ اور بھائی آئیں گے کھانے کے بعد اس کے ہاتھ پر محبت سے ہاتھ رکھیں گے شاید کوئی دعا دے دیں گے ماں بچپن میں چونکہ وفات پا چکی تھیں تب سے وہی سب کچھ تھی بیٹی ماں اور بہن اور اپنا پرانا سا ریڈیو ہی اس کا ساتھی تھا تبھی ایک آواز آئی دروازہ دھماکے سے کھلا سامنے باپ اور بھائی کلہاڑیوں سمیت کھڑے تھے غصے میں چہرے انگاروں کی طرح دھیک رہے تھے پہلا وار کیا بازو کٹ گیا دوسرا وار کیا سر پھٹ گیا خون بہتا گیا اور روٹی کا چولہا سر پڑتا گیا کا جسم ٹھنڈا ہو گیا اور زندگی کا چراغ بجھ گیا دوستو ایک فون کی گھنٹی بجتی ہے سائیں کام ہو گیا پھر لا پھر چادر لائے اور اس میں لاش کو لپیٹا اور دفن ہو گئی اس قبرستان میں جہاں نہ کفن ہوتا ہے نہ جنازہ پڑا جاتا ہے نہ کوئی نشان بنایا جاتا ہے اور مرنے کے بعد بھی اس کی اتنی بھی حرمتی ہوتی ہے اس کو غسل تک بھی وہاں نہیں دیا جاتا ہے ایک نسرین نامی خاتون لاپتہ ہوتی ہیں اور بعد میں بتایا جاتا ہے کہ وہ اسی قبرستان میں دفع ہیں کوئی نشانی کوئی نام نہیں بیس سو بارہ کے اندر ایک گلبانو نام کی خاتون اپنے بھائی کے ہاتھوں قتل ہوتی ہے اور ماں جب قبر پر پہ پہنچتی ہے لیکن وہ قبر پہچان نہیں سکتی نہ دعا پڑھ سکتی ہے کہاں ہے یہ قبرستان دوستو یہ قبرستان سن کے آپ حیران رو گے یہ پاکستان کے صوبہ سندھ میں ہے سندھ میں ایک گوٹ کی شہر ہے اور اس کے پاس ڈہر کی ہے یہ وہی جگہ ہے جہاں غیرت کے نام پر زندگی کی توہین ہوتی ہے اس قبرستان کو مقامی زبان میں کاریوں جو کہ کاریوں کا قبرستان کہا جاتا ہے کاروکاری ایک جرم یا روایت ہے اسلام میں اللہ تعالیٰ نے حدود اور گواہوں کا سخت نظام رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے زین یاطین الفاحشات نسائ کم فس علیہ اور بیا تمنا <مَنَّكُم> یعنی چار گواہ پیش کیے بغیر کسی پر الزام ثابت نہیں ہوتا مگر یہاں نہ تو گواہی ہے صرف غصہ اور غیرت ہوتی ہے اور پھر لاش دفن کر کے جو بے حرمتی کی جاتی ہے وہاں پر وہ سن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ وہاں پہ نہ تو غسل دیا جاتا ہے نہ کفن پہنایا جاتا ہے نہ اس کا جنازہ ہوتا ہے نہ کوئی دعا ہوتی ہے نہ کوئی شناخت ہوتی ہے بس عورت صرف جسم بن جاتی ہے اور قبر ایک خموش تھپڑ اس معاشرے کے منہ پر بن جاتا ہے دوستو یہ قبرستان کوئی آج کا نہیں ہے یہ چند دہائیوں پر مشتمل ہے اور یہاں اب تک چار سو سے زائد عورتیں دفن ہو چکی ہیں قتل کی وجوہات اگر آپ دیکھیں تو صرف شک گمان ہتھیار یہاں کون سے استعمال ہوتے ہیں کلہاڑی بندوق اور تیز دار آلہ استعمال ہوتا ہے ثبوت کچھ بھی نہیں انسانی حقوق کی تنظیمیں جو ہیں ڈبلیو ایف ہے ایچ آر سی پی ہے عورت فاؤنڈیشن سالوں سے اس کے اوپر آوازیں اٹھا رہی ہیں لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا بی بی سی عرب نیوز ڈی ڈبلیو الجزیرہ نے یہ قبرستان عورتوں کی نسل کشی کی علامت قرار دے چکے لیکن سچ یہ ہے کہ یہ صرف قبریں نہیں کہ ہر اس عورت کا نوحا ہے جو جینے کا حق لے بنا دفن کر دی جاتی دوستو یہ کا قبرستان صرف ایک مقام نہیں بلکہ ہمارے اجتماعی ضمیر کی ایک قبر ہے یہ ہر اس لڑکی کی کہانی ہے اس عورت کی کہانی ہے جو فاموش تھی لیکن غیرت کی آڑ میں مارے گئی یہ ہر اس ماں کی چیخ ہے اس کی بیٹی کے جنازے کو دو گز کپڑا بھی نصیب نہیں ہوا کہ ہر اس بھائی کا سوال ہے جو آج بھی بے تار ہے اور ہر اس باپ کی بشیمانی ہے جس نے خون کو غیرت سمجھ لی ذرا سوچیے یار ان واقعات کو جب بندہ پڑھتا ہے تو ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے کہ اگر کل کو آپ کی بیٹی میری بیٹی بہن یا بیوی کسی کی جھوٹی غیرت کا شکار بن گئی تو کیا ہم بھی اس کی قبر پر پانی ڈالنے کے لیے ترسیں گے ہم اس کی قبر کو ڈھونڈنے کے لیے لوگوں سے پوچھتے رہیں گے ہم اس کو کفن بھی نہیں پہنائیں گے ہم ان کا جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے یہ غیرت قتل کا جواز نہیں ہے خاموشی گناہ کا اعتراف نہیں ہے کاروکاری جرم ہے یہ روایت نہیں ہے بس ہمارا اس معاشرے میں ایک کنسیپٹ یہ بن گیا ہے کہ تم تو عورت ہو اور ہم مرد ہیں تم ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے ہم جو مرضی کریں آپ تو ایک حقیر ہی ہیں یہ کنسیپٹ جب تک معاشرے سے دور نہیں ہوگا ہم اس جہان میں بھی مجرم ہیں اور اس جہان میں بھی مجرم ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دا فرمائے بہت بہت شکریہ